سے پہلے نظر ڈالتے ہیں اب تک کی بلٹن۔ پولیس اور پی ایچ پی میں جوانوں کی ریکروائٹمنٹ انٹرویو کا آغاز کر دیا گیا، پولیس لائنز بہاری میں کر دیا، جو 15 جون تک جاری رہے گا۔ پی ایچ پی میں جوانوں کی بھرتی کے لیے پولیس لائنز میں پہلے روز 100 سے زائد مرد و خواتین کے انٹرویوز مکمل کر لیے گئے۔ انٹرویوز کے لیے آنے والے مرد و خواتین امیدواروں کے لیے سایہ، پینے کے لیے صاف پانی اور کھانے کے انتظامات کیے گئے۔ ڈی آئی جی پولیس گوہر مشتاق بٹھا، کمانڈنیٹ پولیس ٹریننگ سینٹر ملتان، ریکروائٹمنٹ کمیٹی کے چیئرمین ڈی پی او بہاری محمد طارق عزیز سکریٹری، اور اے آئی جی انویسٹیگیشن جنوبی پنجاب رانا محمد اشرف ممبر ہیں۔ پی ایچ پی اور پنجاب پولیس میں جوانوں کی بھرتی کے لیے تمام مراحل شفافیت سے مکمل کیے جائیں گے۔ مشتاق بھٹہ، کمانڈنیٹ پولیس ٹریننگ کالج ملتان، ریکروائٹمنٹ کسی بھی قسم کی سیاسی سفارش، رشوت اور اقربا پروری سے بالاتر ہو کر کی جائے گی۔ گوہر مشتاق بھٹہ چیئرمین، امیدواروں کی اسکریننگ کا عمل انتہائی شفافیت سے مکمل کیا جائے گا۔ گوہر مشتاق بھٹہ، امیدوار آن کسی کی من گھٹ اور بے بنیاد باتوں میں مت آئیں، آپ سب امیدوار ہمارے لیے قابل احترام ہیں اور سب ہمارے لیے برابر ہیں۔ آئی جی رانا محمد اشرف کا موقف۔ لائف ایک حسین بیلنس ہے، دیکھے ان دیکھے کے بیچ میں۔ جو ملی ڈالنس کے آل نیو ریفریجریٹرز کی سائیڈ الومینیٹڈ لائٹ سے، جو ریفریجریٹرز کو رکھے برائٹ اور بڑھائے ویزیبلٹی، کیونکہ ڈالنس ریلائبل۔